السلام علیکم، فارچونر گاڑی ہے اور اس کا فینڈر چینج کرنا ہے، چیک کریں۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام سر، یہ فینڈر کا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس کا نیا ڈالنا ہے جی۔ ٹھیک ہے سر، یہ کہہ رہے ہیں یہ نیا ڈالنا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھ رہے ہیں جی، ابھی تو یہ کب تک ریڈی ہو جائے گی؟ یہ دو دن لگ جائیں گے، جس کو اتارنے میں اتارنے کے بعد ان شاء اللہ آپ کو بتاؤں گا۔ سر بہت مہربانی، یہ دو تین دن میں ٹھیک ہے سر، کرتے رہنا کام کے حوالے سے، پھر ہمیں بتا دینا، پھر اگلی ویڈیو میں آپ کو ہم دکھائیں گے۔ ٹھیک ہے سر، مہربان۔ Redemption, honesty, it's a one-way gate to hell. I want to taste consumption. If I throw you a substitute, the children sing aloud. Fire spreader thing. Thank you.
find redemption on the stairs on the gate to hell. I want to taste consumption. Thank you.
वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।